अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दानिश मकसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स। अच्छा, आज है 17 मई 2021। तो आज हम काफ़ी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल करने वाले हैं, वो है पैलेस्टाइन ब्लड पाथ। ये किस बारे में है? जिस तरह आपको पता होगा कि जिस तरह इसराइल वालों ने है ना वो निहत्ते फ़लस्तीनियों पे जुल्म किया है, तो उस हवाले से ये एडिटोरियल है। अच्छा, पिछली वीडियो में मैंने आपको कहा था कि आप PDF डाउनलोड कर लिया करें, मीनिंग्स वगैरह, ताकि आपको शो हो जाए, तो वो आप देख लीजिएगा। आज पूरी वीडियो बनाने का मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन मैं जो है ना आपको जस्ट इसकी देता हूँ कि इसमें कहा क्या गया है एडिटोरियल में। बेसिकली इसमें इन्होंने ये कहा है कि जी एक मरतबा फिर जो है ना इसको पैलेस्टाइन को उसको खून में से नहला दिया गया है। और उसमें क्या है कि उन्होंने कहा वहाँ पे जो भी लोग हैं ना, अब वो मजबूर हैं कि वो अपने छोटे बच्चों के कफन उठाने पे जो है ना वो मजबूर हो गए हैं। अच्छा, और इसमें कुछ लोग जो है ना इसको क्या क्लासिफाई करेंगे कि क्या है ये जो मतलब हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट है, इसको क्या किस चीज़ का नाम देंगे। तो उन्होंने कहा कुछ लोग इसको क्लासिफाई करेंगे कि ये जो अभी मौजूदा पुरतशद्दुद वाक़यात हैं, ये क्या है, ये एक कॉन्फ्लिक्ट है, तनाज़ा है, किसके दरमियान? इजरायलीज़ के दरमियान और पैलेस्टीनियंस के दरमियान। लेकिन अब यहाँ एडिटोरियल में कहा जा रहा है कि ये इसको हम क्या कह सकते हैं, कॉन्फ्लिक्ट से ज़्यादा ये एक वन साइडेड असॉल्ट है। क्योंकि एक तरफ जो है ना आपके पास बेहतरीन असला मौजूद है, एक फ़ौज के पास, दूसरी तरफ नहते फ़लस्तीनी हैं। ठीक है, तो इसको हम उन्होंने कहा हम वन साइडेड असॉल्ट कह सकते हैं। किस पे? ऑन द पैलेस्टीनियन, फ़लस्तीनी लोगों पे हम वन साइडेड असॉल्ट कह सकते हैं। किसकी जानिब से? तेल अवीव वॉर मशीन, उनकी जानिब से। ठीक है। अच्छा, और यहाँ पे कह रहे हैं, अच्छा अब ये कह रहे हैं कि months if not years of Palestinian anger had been brewing। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि जी महीनों से जो है ना ये जो एंगर है, गम व गुस्सा है फ़लस्तीन में, वो क्या है? हैड बीन ब्रूइंग। पहले हम इसके मीनिंग भी देख लेते हैं। ब्रूइंग होता है कि कोई चीज़ जो है, इफ़ समवन इज़ ब्रूइंग अप एन अनप्लेजेंट सिचुएशन, और इफ़ एन अनप्लेजेंट सिचुएशन इज़ ब्रूइंग अप, इट इज़ स्टार्टिंग टू डेवलप। तो उन्होंने कहा ये महीनों से ना कम अज़ कम वो डेवलप हो रही थी ये चीज़ें, विद इज़राइल shamelessly grabbing the Arabs land and humiliating them repeatedly। और इसराइल वालों इन्होंने क्या किया था, इस पे कब्ज़ा किया था अरब के इनके लैंड पे, इनकी ज़मीन पे, और क्या है उनको ह्यूमिलिएट करते थे बार बार। दी प्रेशर कुकर एक्सप्लोडेड। अब प्रेशर कुकर होता है ना कि उसको आप बंद रखते हो तो खोलते हो तो एकदम जो है वो भाप निकलती है ना, तो ये भी ऐसे ही है कि प्रेशर कुकर एक्सप्लोडेड। यहाँ पे अगर लिखा था कि प्रेशर कुकर जो है अ सिचुएशन इन विच पीपल आर अंडर अ लॉट ऑफ प्रेशर। तो ये भी इस तरह की एक प्रेशर कुकर सिचुएशन थी। एक चीज़ वो पनप रही है, आप उसको एक बंदे को आप कहाँ तक दबाओगे, जिस तरीके से ये लोग जुल्म करते हैं फ़लस्तीनियों पे। तो ये भी इसी तरह ही था कि ये द प्रेशर कुकर एक्सप्लोडेड, कि कब इनकी ये हिम्मत ये जवाब दी गई है इनकी फ़लस्तीनियों की। when Jewish settlers staged provocative marches in occupied East Jerusalem, started encroaching upon Palestinian homes in the Sheikh Jarrah neighborhood of the Holy City, and finally when Israeli troops stormed and desecrated the Ravid Al-Aqsa Mosque। अच्छा, अब यहाँ पे कह रहे हैं कि जी, अच्छा अब कह रहे हैं कि जी वो फ़लस्तीनी थे, उनकी बिल्कुल जो बर्दाश्त थी वो वहाँ पे कब ख़त्म हुई कि जब यहाँ पे जो सेटलर्स थे उन्होंने क्या किया, प्रोवोकेटिव मार्चेस किए। बिल्कुल आप दूसरे को उकसाते हो ना, आप अपने अमल के ज़रिए प्रोवोक करते हो, तो उसको ये प्रोवोक किया इन्होंने अपने मार्चेस के ज़रिए। कहाँ पे? ऑक्यूपाइड ईस्ट यरूशलेम में। और फिर उन्होंने क्या करना शुरू किया, जो पैलेस्टीनियन होम्स थे उन पे एंक्रोच करना स्टार्ट कर दिया, उन पे कब्ज़ा करना स्टार्ट कर दिया। कहाँ पे? इन द शेख जरा नेबरहुड, वहाँ पे इन्होंने कब्ज़ा करना शुरू कर दिया, ऑफ द होली सिटी। और आखिर में क्या किया, एंड फाइनली व्हेन इजरायली ट्रूप्स स्टॉर्म्ड एंड desecrated the Ravid Al-Aqsa Mosque। और आखिर में क्या किया कि इसराइली ट्रूप्स जो थे वो स्टॉर्म्ड हमारे पास होता है, स्टॉर्म्ड हमारे पास आ जाता है जब आप बिल्कुल हल्ला बोल देते हैं ना, जिससे आपको, तो वो आप चार्ज करते हो किसी चीज़ की जानिब। तो इसी तरह जो इसराइली फ़ौजी थे उन्होंने भी क्या चार्ज किया, स्टॉर्म किया, और क्या किया, डेसिक्रेटेड होता है जब आप किसी ट्रीट सेक्रेट प्लेस और थिंग विद वायलेंट डिसरिस्पेक्ट। ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर है हम लोगों के लिए बड़ी मुक़द्दस जगह है वहाँ पे, और वहाँ पे इन्होंने इसको डेसिक्रेट किया। किस चीज़ को? रेविड अल-अक्सा मॉस्क। रेविड क्या होता है? जिसको आप बहुत ज़्यादा एडमायर करो, बहुत उसकी आपके दिल में बहुत इज़्ज़त हो। तब ज़ाहिर है ये अल-अक्सा मॉस्क है, उसकी मतलब बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है हमारे दिल में। तो उसको जब इन्होंने स्टॉर्म किया, उस जानिब उस मस्जिद जानिब चार्ज किया, तो वहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि ये प्रेशर कुकर एक्सप्लोडेड। क्योंकि ज़ाहिर है आप कितना आप दूसरे बंदे को दबा सकते हो। अच्छा, और यहाँ पे आगे कह रहा है
ان رسپانس. اچھا اب اس کے جواب میں کیا ہوا جب انہوں نے سارا یہ قبضہ کرنا سٹارٹ کیا, انکروچ کرنا سٹارٹ کیا یہ اسرائیلی فوجیوں نے, تو انہوں نے کہا جی پیلسٹینینز ٹک ٹو دا اسٹریٹس. ٹک ٹو دا اسٹریٹس کیا ہوتا ہے جب آپ آ کے باہر آ کے احتجاج کرتے ہو, تو پیلسٹینینز ٹک ٹو دا اسٹریٹس اکراس دا کنٹری, ملک میں جو ہے نا وہ کہاں پہ آ گئے, انہوں نے احتجاج کیا. اور جبکہ حماس نے کیا کیا, وائل حماس وچ رولز غازہ, ٹھیک ہے جو رول کرتا ہے غازہ میں حماس, اس نے کیا کیا, اسٹارٹیڈ فائرنگ راکٹس ایٹ اسرائیل, اس نے اسرائیل پہ راکٹس فائر کرنے اسٹارٹ کیے. اب یہ کہہ رہے ہیں جی تیل اویو's رسپانس, یعنی جو اسرائیل کا رسپانس ہے وہ کیا ہے, ہیز بین اے مرسیلیس بمبارڈمنٹ آف دا کوسٹل اسٹرپ ان وچ اوور 180 پیپل ہیو بین کلڈ, 55 آف دیم چلڈرن. اچھا اب اس کا جواب اس نے اسرائیل والوں نے کیسے دیا کہ انہوں نے بالکل بے رحمانہ طریقے سے جو ہے نا بمباری کی اس کی کوسٹل اسٹرپ کی, اور اس میں کیا ہوا 180 لوگ جو ہے نا وہ شہید ہوئے, اور اس کے میں کیا تھے وہ 55 جو ہے نا وہ بچے تھے. انہوں نے کہا ان دا midst آف دس سلاٹر, ان دا midst آف دس سلاٹر کے مطلب کہ اس طرح جو لوگوں کو ذبح کیا اس دوران کیا ہوا, پرائم منسٹر بینجامن نیتنیاہو ہیز پرومسڈ ٹو کنٹینیو ٹو رسپونڈ فورسفلی, کہ وہ پرائم منسٹر ہیں بینجامن نیتنیاہو, انہوں نے کیا ہے پرومس کیا ہے کہ وہ جاری رکھیں گے جواب دینا فورسفلی ان کارروائیوں کو, مطلب انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے نا وہ جواب جاری رکھیں گے ان فلسطینیوں کے خلاف. اچھا اب یہ ساری تو انہوں نے سچویشن بنا دی کہ جی فلسطین ہیں اور بالکل نیتے لوگ ہیں, ان پہ ظلم کیا جا رہا ہے, جو اسرائیل والے ہیں وہ ان کے پاس بہترین جو ہے وہ اسلحہ موجود ہے, اور وہ بالکل بے رحمانہ طریقے سے جو ہے نا ان کے بالکل خاص طور پہ جو ہے مطلب کوئی وہ دھیان نہیں کرتے کہ شہری ہیں بچے ہیں کیا ہیں, بلا تفریق جو ہے نا ان کو شہید کرتے ہیں. تو یہ انہوں نے بنا دیا بیس. اس کے بعد نیکسٹ پیراگراف میں یہاں پہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اس کا رسپانس کیا ہے اس ساری چیز کا, ٹھیک ہے, کیونکہ ایک اسلامی ملک ہے یہ, سارے مسلمان ہیں یہاں پہ پیلسٹائن میں, تو وہاں پہ جو ہے نا باقی جو دوسرے مسلم ممالک ہیں کہ جب انہوں نے دیکھا کہ اتنا ظلم ہو رہا ہے اندر مسلمانوں پہ, تو ان کا جو ہے وہ رسپانس کیا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا کہ کیا ایک گلوبل رسپانس رہا ہے اس سارے واقعے کا جس میں یہ اسرائیل والے جو ہے نا وہ ظلم کر رہے ہیں. تو اس میں کہہ رہے ہیں کہ جی اگر ہم گورنمنٹ لیول کی بات کریں تو دیر ہیز بین موسٹلی سائلنس, ہمیں زیادہ خاموشی ہی دیکھنے کو ملتی ہے. اور کیا دیکھنے کو ملتا ہے, اور ہاف ہارٹیڈ اپیلس ٹو اسٹاپ دا وائلنس, اور بالکل بس کہنے کی حد تک کہہ دیا جاتا ہے, بالکل پورے دل سے صحیح طریقے سے نہیں کہا جاتا, بس اوپر سے کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ پرتشدد کارروائی ہیں ان کو روکا جائے. However, thousands of conscientious people across the world, including in Europe and the Americas, have taken to the streets to denounce Israel's ruthless barrage. اچھا لیکن انہوں نے کہا یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہ ہیں نا کانشینشیس پیپل, کانشینشیس کا ہوتے ہیں جو واقعی جن کا جو ہے نا ضمیر زندہ ہے, بعض ضمیر لوگ آپ کہہ لیں پوری دنیا میں. اس میں کیا ہے یورپ اور امریکہ کے بھی لوگ تھے, وہ انہوں نے بھی کیا ہے ٹیکن ٹو دا اسٹریٹس, یعنی احتجاج کیا ہے کہ اس کو رد کریں. کس چیز کو, یہ اسرائیل کا روتلیس براج بے رحمانہ انہوں نے کارروائیاں کی ہیں نا ان کے خلاف, فلسطینیوں کے خلاف, تو اس کے خلاف انہوں نے کیا احتجاج کیا ہے. مین وائل the self-declared champions of human rights keep trumpeting their view that Israel has a right to self-defense. اچھا اور انہوں نے کہا ایک تو انہوں نے بتا دیا کہ گورنمنٹ لیول پہ کیا ہمیں کیسا رسپانس دیکھنے کو ملا ہے, اور دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں کہ جو چیمپئنز بنے پھرتے ہیں ہیومن رائٹس کے, وہ کس بات کا نعرہ لگاتے رہتے ہیں کہ جی اسرائیل کو جو حق حاصل ہے کس چیز کا, رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس کا. اچھا اور اب اس میں اہم بات کیا ہے, اس ساری چیز میں جو ظاہر ہے سپورٹ اس کو اسرائیل کو امریکہ کی حاصل ہے, کیونکہ دیکھیں جب ٹرمپ بھی تھا تو لوگوں کا خیال تھا کہ بائیڈن آئے گا تو کیا ہوگا, تو ایک چیز تو سب کو پتہ تھی, طے تھی کہ جو بھی ہو جائے اسرائیل کو سپورٹ جو ہے نا وہ امریکہ کی ہمیشہ حاصل رہے گی, وہ اسے ڈپینڈ نہیں کرتا کہ ٹرمپ ہے یا کہ بائیڈن ہے. اچھا اب یہیں پہ بتا رہے ہیں کہ اسی سپورٹ میں نا کہ جب لوگ کہتے ہیں کہ جی اس کو سیلف ڈیفینس کا حق حاصل ہے, تو اس میں کون کون شامل تھا, دس انکلیوڈز دا بائیڈن ایڈمنسٹریشن, اس میں بائیڈن ایڈمنسٹریشن بھی تھی, اینڈ مینی ان یورپ, اور دوسرے یورپ میں کافی وہ تھے لیڈر وہ بھی تھے. انفیکٹ آسٹریا ہیڈ ریزڈ اسرائیلی بینر ان سالیڈیرٹی, اور یکجہتی کے طور پہ ہے نا آسٹریا نے یہ اسرائیلی بینر بھی ریز کیا تھا. اچھا اب سوال پوچھ رہے ہیں کہ جی
چلیں یہ تو آپ کہہ دیا، یہ سارے کنٹری کہتے ہیں کہ جی سیلف ڈیفنس کا حاصل حق ہے، لیکن وہ پوچھتے ہیں کیا یہ جو سیلف ڈیفنس ہے وہ اجازت دیتا ہے ایک ملک کو کہ وہ کیا ہے ذبح کر دے چھوٹے بچے اینڈ دا ڈسیبلڈ اور معذور لوگ، ایز تیل اویو ہیز ڈن ان غزہ، انہوں نے کہا جس طرح غزہ میں تیل اویو نے کیا ہے کہ چھوٹے بچوں کو ذبح کیا ہے، اور اس میں جو ہے نا تفریق انہوں نے کی جو ڈسیبل لوگ بھی تھے، اپاہج لوگ بھی تھے۔ اچھا مزید یہ کہ اسرائیل نے کیا کیا ہے، اچھا اب اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات یہ بتا رہے ہیں کہ جی وہاں پہ میڈیا ہاؤسز پہ بھی تشدد کا نشانہ بنایا ہے تاکہ کوریج نہ کی جا سکے کہ کس طریقے سے اسرائیل والے جو ہے نا وہ فلسطینیوں پہ ظلم کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا اسرائیل آن سیٹرڈے بامڈ غازہ بلڈنگ ہاؤسنگ دی آفیسز آف الجزیرہ، کہ اس میں انہوں نے بام کیا ہے الجزیرہ کے آفیسز کو، اور دی ایسوسیٹڈ پریس کو اور ادر میڈیا آؤٹلیٹس وہاں پہ۔ این ایکٹ دا UN سیکرٹری جنرل سیز وائلیٹس انٹرنیشنل لا، جس کے بارے میں UN سیکرٹری جنرل نے کہا ہے کہ ان کے یہ اقدام جو ہے نا یہ انٹرنیشنل لا کے کیا ہیں اس کو وائلیٹ کرتے ہیں، اس کے منافی ہیں۔ انہوں نے کہا کلیئرلی اسرائیل از ٹرائنگ ٹو پریونٹ دا ورلڈ میڈیا فرام رپورٹنگ آن اٹس کرائمز، انہوں نے کہا یقیناً جو ہے نا وہ اسرائیل کوشش کر رہا ہے کہ وہ روک سکے دنیا کے میڈیا کو تاکہ وہ رپورٹ نہ کرے ان کے جو جرائم ہیں انہیں۔ ہینس دی ڈائریکٹ ٹارگیٹنگ آف بیوروز انڈر دا گائز آف ہٹنگ بیک ایٹ حماس۔ اچھا انڈر دا گائز کیا ہوتا ہے کہ اصل میں آپ کا کام کوئی اور ہو لیکن آپ کسی کی آڑ میں لے کے کوئی کام کر رہے ہو، تو انہوں نے کہا یہ ڈائریکٹ ٹارگیٹنگ کی گئی ہے نا ان بیوروز کے، سارے جتنے بھی ہمارے یہ تھے الجزیرہ والے تھے اور ایسوسیٹڈ پریس تھے اور دوسرے میڈیا آؤٹلیٹس، تو اس کی کس طرح کی گئی ہے انڈر دا گائز آف ہٹنگ بیک ایٹ حماس۔ وہ کہتے تھے کہ نہیں ہم تو یہ ہے حماس میں حملہ کر رہے ہیں، تو یہ بیچ میں آ گئے یہ سارے جو ادارے ہیں میڈیا سے ریلیٹڈ، لیکن یہاں پہ کیا بات کریں کہ انڈر دا گائز، ٹھیک ہے، تو وہ اصل میں ان کا مقصد تھا یہی کہ ہم میڈیا ہاؤسز کو کریں، لیکن اس کو کور کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ نہیں ہم تو جو ہے نا وہ کیا کر رہے تھے، حماس پہ حملہ کر رہے تھے۔ تو اس لیے یہ انہوں نے بتایا، ایک تو یہ ورلڈ رسپانس کے حوالے سے بات کی ہے، پھر یہاں پہ انہوں نے بتایا کس طرح یہ میڈیا آؤٹلیٹس پہ جو ہے نا انہوں نے حملہ کیا۔ اچھا اب تب میں پہلے غلط بول گیا تھا، تب جو انہوں نے ورلڈ کے حوالے سے اس کی بات کی تھی، اور اب مسلم ورلڈ کے حوالے سے یہاں پہ اب بات کر رہے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، پہلے ورلڈ کے حوالے سے بات ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا اب واٹ اباؤٹ اینڈ واٹ آف دا مسلم ورلڈ، اب مسلم ورلڈ ہے اس نے کیا کیا ہے، اب اس میں کہہ رہے ہیں کہ جی یہ چیز جو ہے نا بالکل عیاں ہے، ایویڈنٹ ہے کہ ہمیں نا کوئی collective consciousness of the vast majority of Arab and Muslim states died a long time ago۔ ان کا یہ ظاہر ہے کہ یہ ایک آپ مجموعی طور پہ دیکھیں نا اس کے عرب اور مسلم اسٹیٹس کے کانشیسنس کے واقعی ان کو یہ احساس ہو کہ واقعی یہ مسلمان ہیں، ان کی مدد کی جانی چاہیے، تو انہوں نے کہا یہ تو جو ہے died a long time ago، یہ تو بڑا عرصہ پہلے جو ہے نا وہ ختم ہو چکا ہوا ہے۔ ایز پیلسٹینینز بریولی فیس اسرائیلی ٹیرر، انہوں نے کہا یہ جو پیلسٹینین ہیں وہ بڑی بہادری کے ساتھ جو سامنا کر رہے ہیں اس کا اسرائیلی ٹیرر کا، تو لیکن اس ساتھ کیا ہے OIC اینڈ عرب لیگ آر ڈوئنگ لٹل ادر دین ایشوئنگ اسٹیٹمنٹس۔ انہوں نے کہا جہاں یہ فلسطینین جو ہے نا بڑا مقابلہ کر رہے ہیں جوان مردی سے اسرائیل کے دہشت گردی کا، تو وہاں پہ انہوں نے کہا OIC اور عرب لیگ جو ہے نا وہ مطلب آر ڈوئنگ لٹل، یعنی کہ کچھ نہیں کر رہے سوائے اس کے کہ وہ کیا کریں ادر دین ایشوئنگ دی اسٹیٹمنٹس۔ اچھا ابھی کہہ رہے ہیں کہ جی اسٹیٹمنٹس دینے کے علاوہ یہ ہے نا یہ OIC اور عرب لیگ والے نا وہ اور کوئی کام نہیں کر رہے۔ Those Arab states that only recently made public their relationship with Israel have done little to convince their friends in Tel Aviv to stop their butchery۔ اور کہا یہ عرب اسٹیٹس جو ہیں جنہوں نے حال ہی میں جو ہے نا وہ اس کو اپنا جو تعلق ہے اس کو ظاہر کیا تھا اسرائیل کے ساتھ، انہوں نے بھی نہ کے برابر کام کیا ہے کہ اس کو کنونس کریں اپنے فرینڈس کو، یعنی کہ جو فرینڈز ہیں ان کے تل اویو میں، کہ روک سکے یہ بچری، یہ بالکل جس طریقے سے جو ہے نا وہ ذبح کر رہے ہیں لوگوں کو انہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب اس حوالے سے جو ہے نا اب آپ کو پتہ ہوگا کہ UAE اور بحرین ہیں جنہوں نے جو ہے نا وہ ان کے ساتھ تعلقات قائم کیے تھے اسرائیل کے ساتھ، تو یہ دونوں پہ جو ہے نا وہ میں ایڈیٹوریل آپ کو کرا چکا ہوں، تو یہ بھی آپ نے اس کا بیک گراؤنڈ پیچھے دیکھنا ہوا تو وہ دیکھ لیجیے گا، کیونکہ جتنا بھی آپ دیکھیں تقریباً مجھے سال ہو گیا یہ چینل سٹارٹ کیے ہوئے، تو آپ کو پرانے سارے ایڈیٹوریلس مل جائیں گے، آپ کو ساری اس کی جو ہے نا بیس آپ کی بن جائے گی۔ تو پرانے صرف نئے نہ دیکھا کریں ایڈیٹوریل، پرانے بھی جو ہے نا وہ پڑے ہوئے ہیں، وہ آپ کو ساری بیس اس میں بن جائے گی، تو وہ چیک کر لیا کریں، کیونکہ جب کبھی میرا ٹائم نہ ملے بنانے کا نا تو آپ پرانے دیکھ لیا کریں۔ اچھا اب آگے کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے کہا یہ ٹارگٹ کیا گیا ہے
सिविलियंस को एनी वेयर इज़ अनएक्सेप्टेबल। उन्होंने कहा ये शहरियों को टारगेट किया जाना है वो क्या है, बिल्कुल ही काबिल कबूल नहीं है। बट इसराइल हैज़ बीन मर्डरिंग नॉन कॉम्बैटेंट्स फॉर डेकेड्स, लेकिन इसराइल जो है ना वो मर्डर करता आ रहा है नॉन कॉम्बैटेंट्स को। नॉन कॉम्बैटेंट्स क्या होते हैं, वो शहरी जो है डायरेक्ट जो जंग में जो हैं वो शामिल नहीं होते। उन्होंने कहा और जो नॉन कॉम्बैटेंट है उनको क्या दहाइयों से है ना वो मर्डर करता आ रहा है। एंड गेटिंग अवे विद इट, एंड गेटिंग अवे विद इट क्या होता है कि कोई आप बुरा काम करो और फिर बच जाओ, तो ये इसराइल भी है ना गेटिंग अवे विद इट कर रहा है, यानी कि वो बच रहा है। होना तो ये चाहिए कि ये मर्डर कर रहा है नॉन कॉम्बैटेंट्स को सालों से, तो इसका कुछ हो, लेकिन क्या है क्योंकि ज़ाहिर है उसको अमेरिका की सपोर्ट हासिल है, एंड गेटिंग अवे विद इट, और वो बच जाता है थैंक्स टू इट्स पावरफुल पैट्रन्स। और यहाँ पे वजह बता रहे हैं किस वजह से, कि जिनकी को सपोर्ट हासिल है, और ख़ास तौर पर यहाँ पे ज़ाहिर है जो मेन यहाँ पे कौन इसको सपोर्ट करता है वो अमेरिका ही है। अच्छा, अब यहाँ पे कह रहे हैं कि जी अब यहाँ पे ये सवाल पूछा है, विल द इंटरनेशनल कम्युनिटी, उन्होंने कहा क्या ये इंटरनेशनल कम्युनिटी है, स्टेप इन, वो आगे आएगी टू स्टॉप दिस मैस मर्डर, कि वो रोकेगी, ये बड़े पैमाने पे वो कत्ल आम हो रहा है इसको रोकेगी, और डू पैलेस्टीनियंस इंक्लूडिंग देयर चिल्ड्रन, और क्या पैलेस्टीनियंस और इसमें उनके बच्चे भी शामिल हैं, नॉट काउंट, वो किसी गिनती के ज़ुमरे में नहीं आते, व्हेन द हाई एंड माइटी, हाई एंड माइटी क्या होता है, हाई एंड माइटी है बिहेविंग एज इफ़ यू आर मच मोर इंपॉर्टेंट देन अदर पीपल। तो उन्होंने कहा हाई एंड माइटी यानी कि दूसरे सारे जो बड़े ममालिक को समझते हैं ना कि जी हमें ही हक हासिल है, तो उन्होंने कहा वो लोग जो हैं वो क्या करेंगे, वैक्स एलोक्वेंट, वैक्स एलोक्वेंट होता है टू स्पीक और राइट अबाउट समथिंग विद पर्टिकुलरली एलोक्वेंट लैंग्वेज, ठीक है। तो उन्होंने कहा ये जितने भी हाई एंड माइटी दूसरे सारे ममालिक हैं और वो बात करते हैं वैक्स एलोक्वेंट, बड़े इससे आप कह लें कि जी इसमें मतलब बड़ी एलोक्वेंट लैंग्वेज उसमें ये यूज़ करते हैं हाई एंड माइटी, किस बारे में, ह्यूमन राइट्स के बारे में और रूल ऑफ लॉ के बारे में, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि क्या जो हाई एंड माइटी और वैक्स एलोक्वेंट यानी कि वो बात करते हैं इस ह्यूमन राइट्स के और रूल ऑफ लॉ के, तो उन्होंने कहा जब ये बात करते हैं क्या उस टाइम पे ये क्या है, ये इस ज़ुमरे में नहीं आते पैलेस्टीनियंस वाले, क्योंकि वैसे तो आप बड़ा बात करते हो रूल ऑफ लॉ की, ह्यूमन राइट्स की, लेकिन उन्होंने कहा क्या फिर आप इनको क्यों भूल जाते हो, पैलेस्टाइन वालों को, इनको जो है ना क्यों वो आप काउंट नहीं करते। तो यही एंड में इन्होंने सवाल पूछा है कि क्या वो पैलेस्टीनियन हैं और उनके वहाँ पे बच्चे हैं वो इस गिनती में नहीं आते कि जिस ह्यूमन राइट्स और जिस रूल ऑफ लॉ की ये बात करते हैं कौन लोग, हाई एंड माइटी, ठीक है, और बड़े जोश व खरोश से बात करते हैं इस ह्यूमन राइट्स की, ठीक है। तो आज ये मैं जल्दी जल्दी आपको इसको करा दिया, इसको आप देख लीजिएगा, बाकी आप खुद पढ़ेंगे तो आपको इसको काफ़ी ज़्यादा आइडिया हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा और PDF ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।